اگر ہے شافع محشر پرستارِ ابو طالب، شفاعت پا نہیں سکتا گنہگارِ ابو طالب۔ اگر ہے شافع محشر پرستارِ ابو طالب، شفاعت پا نہیں سکتا گنہگار ابو طالب۔ جہاں میں ہر طرف تفسیر کوثر کے نمونے ہیں، جہاں میں ہر طرف تفسیر کوثر کے نمونے ہیں، کھلا ہے اس طرح دنیا میں گلزار ابو طالب۔ اگر ہے شافع محشر پرستار ابو طالب، ہے جتنے طالب جنت انہیں جا کر خبر کر دو، ہے جتنے طالب جنت انہیں جا کر خبر کر دو، کہ جنت میں رہیں گے بس نمک خوار ابو طالب۔ ملیں گے ساقی کوثر وہیں عرش شافع محشر، ملیں گے ساقی کوثر وہیں عرش شافع محشر، سجے گا روز محشر جب کے دربار ابو طالب۔ وہ ہوش بے ابو طالب کی دعوت ذوالعشیرا کی، وہ ہوش بے ابو طالب کی دعوت ذوالعشیرا کی، نمایاں ہر جگہ ملتا ہے کردار ابو طالب۔ بلایا سید و سردار کہہ کر خود بھتیجے کو، بلایا سید سردار کہہ کر خود بھتیجے کو، زمانہ دیکھ لے ہے کون سردار ابو طالب۔ وہ جن کے خون سے سینچی گئی اسلام کی کھیتی، وہ جن کے خون سے سینچی گئی اسلام کی کھیتی، ہے سب آل نبی در اصل گلزار ابو طالب۔ عموماً باپ کی خصلت نظر آتی ہے بیٹے میں، عموماً باپ کی خصلت نظر آتی ہے بیٹے میں، تو کردار علی گویا ہے کردار ابو طالب۔ اگر ہے شافع محشر پرستار ابو طالب، ابھی بھی ایک بیٹا پردہ غیبت میں ہے قائم، ابھی بھی ایک بیٹا پردہ غیبت میں ہے قائم، مٹائے جا رہے ہیں جب کے آثار ابو طالب۔
شرف یہ انبیاء نے بھی نہیں پایا زمانے میں، شرف یہ انبیاء نے بھی نہیں پایا زمانے میں، خدا کا گھر ہی بن جائے طرف دار ابو طالب، کوئی بھی مارکہ اسلام کا سر ہو نہ سکتا تھا، کوئی بھی مارکہ اسلام کا سر ہو نہ سکتا تھا، اگر ہوتا نہ میدان میں علمدار ابو طالب، اگر ہوتا نہ میدان میں علمدار ابو طالب، ابھی ہر ظلم استبداد کا بدلہ چکانا ہے، ابھی ہر ظلم استبداد کا بدلہ چکانا ہے، نکل کر غیب سے آئے گا مختار ابو طالب، نکل کر غیب سے آئے گا مختار ابو طالب، اگر ہے شافع محشر پرستار ابو طالب، شفاعت پا نہیں سکتا گنہگار ابو طالب۔